السلام علیکم دوستو، کیسے ہو؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ بھائی ہم آپ لوگوں کے لیے ویڈیو بنا رہا ہے، تو کیوں ہمارے اس ویڈیو کو نہ لائک ملتا ہے نہ ہمیں سبسکرائب آتا ہے؟ میں یہ نہیں کہتا کہ تم مجھے سبسکرائب دو، لیکن آپ کی سپورٹ کی وجہ سے شاید ہمارے چینل آگے جائیں، تو ہم یہ ویڈیو اس لیے بنا رہا ہے کہ ہر بندہ اپنی خوشی کے لیے کچھ نہ کچھ تو کرتا ہے نا، تو میں بھی یہی سوچ رہا ہوں کہ شاید ہمارے چینل بھی آگے جائے، تو پلیز ہمارے چینل کو سپورٹ کریں۔ میں آپ کے لیے ایک عجیب و غریب سا ویڈیو لے کے آؤں گا۔ یہاں جو ہے نا، پہلے آپ لوگوں نے دیکھا کہ وہ بکریا جا رہا تھا، اور بہت خوبصورت بکری ہے، یہ علاقہ بہت خوبصورت ہے، پہاڑوں کے نیچے پانی آ رہا ہے، یہاں نیچے بکریاں بھی کھڑی ہے، اور بہت اسپیشل علاقہ، اور اس کے ساتھ جو ہے نا اسپیشل بکریاں بھی ہیں۔ آپ دیکھیے پہاڑوں کے نیچے سے پانی بہت تیزی سے آ رہا ہے، یہ روڈ ہے اوپر، اور یہ پہاڑوں کے نیچے سے جو پانی آ رہا ہے یہ بھی بہت شفاف اور صاف پانی ہے، لیکن ابھی بارش ہوئی ہے، بارش کی وجہ سے تھوڑا سا رنگ انہوں نے بدل دیا، لیکن یہ پانی بہت صاف ستھرا پانی ہوتا ہے، تو پلیز آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے، شکریہ۔